ہر بندہ آتے وقت ڈرتا ہے کہ ہمیں کرونا نہ ہو جائے, اور ہم لوگ بھی بلاتے وقت ڈرتے ہیں کہ بھی یہ پتہ نہیں اس بندے کو کرونا ہے بھی ہے یا نہیں ہے. سو بندے کے وہم آتا ہے. پہلے تو بالکل نہیں تھا, پہلے تو 2 مہینے ہم بالکل بیٹھے رہے, ہمارے تو کھانے کے لالے پڑ گئے تھے, ہم کیا کھاتے کیا کرتے. زیادہ تر لڑکیاں نکلنا بند ہو گئی ہیں انہوں نے, کیونکہ وہاں مزدور طبقہ لوگ بیٹھے ہیں, تو وہاں پہ جو آتے ہیں 5,000 دے کے جاتے ہیں, ان میں اتنا کرونا بھی ہو سکتا ہے نہیں بھی ہو سکتا, اس لیے بھی لڑکیاں ڈرتے ہماری باہر نہیں نکل رہی. کام ہی ایسا اس میں نہیں ہو سکتا کچھ بھی, جتنی مرضی احتیاط کر لیں گے پھر بھی نہیں ہو سکتا اس میں احتیاط. ظاہر بات ہے ہمیں تو کمانا ہے نا, اب ہم اپنا کلائنٹ تو ان سب چیزوں کی وجہ سے نہیں خراب کر سکتے, اب ہم اس کو منہ پہ تو منع نہیں کر سکتے کہ نہیں ہم نہیں کر رہے تم جاؤ یہاں سے. جو ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کو نزلہ ہے زکام ہے, پھر ان لوگوں سے ہم تو ملتے بھی نہیں ہیں کہ پتا نہیں یہ کرونا والا ہے یا دوسرا ہے, تو ایسے ہی ملنے سے اپنے آپ کو نقصان کر رہے ہیں. ہم نے تو کسی کو آج تک نہیں دیکھا کہ کوئی آ کے ہمارے پاس سینیٹائزر لگا رہا ہے یا یہ کر رہا ہے وہ کر رہا ہے, ماسک پہنتے ہیں وہ بھی ماسک اتار دیتے ہیں, تو بس ہم بول ہی سکتے ہیں. وہ ظاہر بات ہے ان لوگ جب یہ کام کرنے آتے ہیں تو وہ پھر تو ویسے ہی ہوتے ہیں نا, پھر ان کو یہ تھوڑی نہ دیکھتے ہیں کہ ہم دوسرے کو لگ جائے یا کیا ہے کیا نہیں, وہ ان کی باتیں ماننی پڑتی ہیں. وائرس کی وجہ سے کاروبار بے شک لگ اور کھل جائے, لیکن وائرس کی وجہ سے تو وہ لوگ کہیں نہیں جائیں گے نا, وہ کہیں گے ہم گھر والے اپنی بیوی کے ساتھ کر لیں, بیوی تو سیف ہے.